जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सदर मुमलिकत ने आज एक ऐसा तमाशा किया जिसकी किसी को तवक्को ही नहीं थी। ज़ाहिर है पीटीआई के ओहदेदार आखिरी लम्हे तक पीटीआई के कारकुन रहते हैं। उन्हें आप जो मर्ज़ी ओहदा दे दें, जितनी मर्ज़ी इज़्ज़त दे दें, उनको वो एहतराम काबिल कबूल नहीं होता। अल्टीमेटली वो वही निकलते हैं जो उनके लीडर यानी इमरान खान निकले हैं। आरिफ अलवी साहब के पास बहुत अच्छा मौका था कि वो आइन की, पाकिस्तान की और इस मुमलिकत खुदादाद की इज़्ज़त में इजाफ़ा करते हैं। लेकिन ये लोग जो है ना घुस बैठिए होते हैं। ये इंतज़ार करते हैं एक ऐसे लम्हे का जहाँ पे रियासत और मुमलिकत को कमज़ोर किया जा सके, और वो लम्हा आज आ गया। और आरिफ अलवी साहब ने रियासत के वक़ार पर, कौम के नामूस पर एक वार कर दिया। कैसे किया, किस तरह किया, मैं आपको बताता हूँ। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के बिल पेश किए गए। ये पहले पार्लियामेंट से मंजूर हुए, फिर कौमी असम्बली से मंजूर हो गए। उसके बाद तरीक़ाकार ये है कि आर्टिकल 75 के तहत कि ये बिल जाते हैं सदर मुमलिकत के पास। सदर मुमलिकत के पास दो ऑप्शन होती हैं, या तो वो बिल मंजूर कर लेते हैं या फिर बिलों पर एतराज़ लगा लेते हैं। एतराज़ की सूरत में दोबारा कुछ दिन पार्लियामेंट के पास नज़र षानी के होते हैं, लेकिन अगर वो एतराज़ जारी रहे, उस सब के बावजूद भी वो एतराज़ ख़त्म हो जाता है और अल्टीमेटली वो बिल कानून का हिस्सा बन जाते हैं। ये आइन में लिखा हुआ है। इसमें सदर मुमलिकत समझना चाहिए कि सदर मुमलिकत इस आइन के मुताबिक वो बहुत ताकतवर शख्सियत नहीं है। उनका ओहदा एक आइनी नौइयत का ओहदा है। वो उस नौइयत के मुताबिक काम करते हैं। उनके काम यानी इस तरह समझ लीजिए कि उनके दफ्तर फाइलें जाएंगी और वो दस्तखत करके चुपचाप भेज जाएंगे। और ममनून हुसैन ने भी इसी तरह वक्त गुजारा, और आरिफ अलवी, क्योंकि आइन में इससे ज़्यादा एक्टिविज़म की गुंजाइश नहीं है कि आप एक्टिविज़म करने लग जाएं। ये एक आइनी ओहदा है, पाकिस्तान का बहुत इम्पोर्टेंट ओहदा है। इस पर बैठकर आप अपने ओहदे का एहतराम करें, पाकिस्तान के नामूस और इज़्ज़त व वक़ार का ख्याल करें, किसी पार्टी के कारकुन ना बने। एक ऐसी कैफियत पैदा करें कि आपके ओहदे की शख्सियत का भरम, ओहदे का भरम वक़ार कायम रहे। ये जनाब ज़रूरत है इस ओहदे की। लेकिन वो तहरीक इंसाफ का वर्कर ही क्या कि जिसको अपनी इज़्ज़त का, अपने वक़ार का ख्याल। आज जो सदर मुमलिकत ने ट्वीट की है उससे एक बहुत बड़ा बहरान पैदा हो गया है। बहरान लोगों के जहनों में पैदा हुआ है, कानून और आइन के तौर पे नहीं पैदा हुआ। सदर मुमलिकत ने आज एक ट्वीट की और उन्होंने कहा कि मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ कि ये पहले अंग्रेज़ी में ट्वीट की कि मैंने जो है वो आर्मी एक्ट और जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत नहीं किया, और जिन लोगों को उनके तहत सज़ा होगी मैं उनसे माफ़ी मांगता हूँ और माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मुस्तकबिल की बात करें, ये उन्होंने कर दिया। और उन्होंने ये भी बताया कि मेरे अमले को ने मेरी बात नहीं मानी। मैंने अपने अमले को कहा ये वापस कर दें, और उन्होंने वापस नहीं किए, और कोई बीच में साजिश हो गई और उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। अभी दूसरी जानिब क्या हुआ है? दूसरी जानिब पहले ये बिल मंजूर हो गए थे, टेक्निकली आइनी तौर पर ये बिल मंजूर हो गए थे, लेकिन इनका नोटिफिकेशन नहीं लगा था वज़ारत कानून की वेबसाइट पर, ना ही सेनेट की वेबसाइट पर। लेकिन जब सदर मुमलिकत ने ये ट्वीट किया उसके बाद से बिलों की मंजूरी का नोटिफिकेशन वेबसाइट्स पर लग चुका है हुकूमत पाकिस्तान की। यानी अगर कोई इसमें किसी को इबाहम था, खदशा था, वो खदशा दूर हो गया और अब जनाब ये मामला बड़े आगे तक पहुंच गए हैं। अब जब सदर मुमलिकत ने ट्वीट की तो उसमें बुनियादी चंद सुकम हैं, चंद खामियां हैं। पहली बात तो ये है कि चूँकि उनके पास दो इख्तियारात होते हैं। एक इख्तियार ये है कि आप बिल को मंजूर कर लें। उन्होंने इन दोनों बिलों का जो आइनी तरमीम या जो नुक्ता उनके पास आया उन्होंने मंजूर नहीं किया, यहाँ तक बात मानते हैं। दूसरी बात क्या है कि उस पर एतराज़ कर दें, और एतराज़ ज़ाहिर है सदर मुमलिकत कैसे करेंगे?
ظاہر ہے بل کے اوپر کوئی کامنٹ ہوں گے، کوئی رائٹنگ ہوگی، کچھ لکھا ہوگا نا، تو اس کے اوپر اعتراض ہوگا۔ بلوں کے اوپر دلچسپ بات یہ ہے کہ اس پیپر کے اوپر صدر مملکت کی طرف سے کچھ نہیں لکھا ہوا۔ صدر مملکت کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو بل ریجیکٹ کر دیے ہیں، لیکن ان بلوں کے اوپر صدر مملکت کی جانب سے ریجیکٹڈ بھی نہیں لکھا گیا۔ ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے وربل ڈائریکشن دی، یعنی اپنے عملے کو کہا کہ میں وربلی کہہ رہا ہوں کہ میں جو کہہ رہا ہوں بس۔ تو یہ صدر مملکت یا صدارتی محل کے کام اس طرح نہیں ہوتے کہ وربلی کہہ دیا تو چلو جناب اب یہ کام ہو گیا۔ پھر یہ بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی۔ جب آپ نے اعتراض نہیں کیا اور یہ بل واپس کر دیے تو آپ کو پتہ تھا کہ جب اس طرح کی سچویشن ہے، آپ نہ اعتراض کر رہے ہیں نہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں، آپ نے یہ بل واپس کر دیے، ایک مدت کے بعد ان بلوں نے آئین کے مطابق پاس ہو ہی جانا۔ یہ آپ کو پتہ تھا، آپ کو قانونی ماہرین بتا چکے تھے، آپ کو اپنے عہدے کی ذمہ داریاں پتہ تھیں، اس کے حدود اور قیود پتہ تھے۔ تو پھر صدر مملکت جناب عارف علوی نے یہ حرکت کیوں کی؟ جب سب کچھ پتا تھا، جب پتا تھا یہ بل منظور ہو جائیں گے اگر میں کچھ نہیں کہوں گا، تو پھر کیوں ہوا؟ تو میں آپ کو اس کی وجوہات بتا دیتا ہوں۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ ظاہر تحریک انصاف والے کوئی موقع جانے نہیں دیتے اس ملک کی توہین کروانے میں، تو وہ موقع بڑے شان سے انہوں نے اویل کیا۔ اب دنیا میں کیا بات ہو رہی ہے؟ دنیا میں تو اب وہ عارف علوی کو نہیں دیکھ رہے، انہیں نہیں پتا کہ یہ تحریک انصاف کے وہ والے لوگ ہیں جو خود حملہ کراتے ہیں پی ٹی وی اور پارلیمنٹ پہ، اور اس کی مبارکباد کی نوید عمران خان کو سناتے ہیں۔ دنیا تو نہیں دیکھتی نا، انہیں کیا پتا؟ وہ تو دیکھتے ہیں کہ صدر پاکستان کا صدر، آئینی طور پر پاکستان کا منتخب کیا صدر مجھے اپنے ٹویٹ میں کہہ رہا ہے کہ میرا عملہ میری بات نہیں مان رہا۔ دنیا کو یہی میسج کیا، اور اس سے زیادہ انسلٹنگ بات کسی بھی ملک کے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے تو یہی مطلب نکلتا ہے کہ کچھ سیاسی جماعتیں، کچھ ادارے، انہوں نے ہاسٹیج بنایا ہوا ہے سسٹم کو، اور وہ بڑے مزے سے صدر مملکت کے ملازم اور عملے کے اوپر بھی قابو پا چکے ہیں۔ صدر مملکت چاہے چیختے رہے، روتے رہیں، پیٹتے رہیں، ان کا کہا ہوا بل نہ مانا جائے گا، نہ ان کا کہا ہوا حکم تسلیم کیا جائے گا۔ یہ جناب صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اور اس صورتحال کے حوالے سے اب دنیا میں ہماری بڑی بے عزتی ہو رہی ہے۔ اچھا، پاکستان میں بھی ایک خاص قسم کا انوائرمنٹ بنا ہوا ہے 9 مئی کے بعد۔ ظاہر ہے جن لوگوں نے 9 مئی کا واقعہ کیا وہ خوف زدہ ہیں، انہیں پتہ چل گیا ہے کہ یہ انہوں نے ریڈ لائن کراس کر لی ہے، اس میں کچھ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، کچھ کو ڈرا دھمکا دیا گیا ہے، بالکل ڈرایا دھمکایا گیا، اور ادارے کی جانب سے ڈرایا دھمکایا گیا۔ یہ بالکل واضح ہے کہ یہ تحریک انصاف اور ادارہ سامنے ہو گئے 9 مئی کے بعد، ان دونوں کی جنگ ہوئی ہے، اس میں باقی سیاسی جماعتیں شامل نہیں رہیں۔ اچھا، جب یہ دونوں آمنے سامنے ہو گئے تو وہ لوگ جو شہداء کی یادگاریں جلانے پر بھنگڑے ڈال رہے تھے، جو پاکستانی پاسپورٹ کو جلانے پر خوشیاں منا رہے تھے، جو پاکستان کے پرچم کو پیروں تلے روند کر ویڈیو بناتے تھے، جو پاکستان کی فوج کو گالیاں دے کر بھنگڑے ڈالتے تھے، ان سارے لوگوں کو ایک نئی کمک مل گئی ہے، ان سارے لوگوں کو ایک نیا حوصلہ مل گیا ہے، ان سارے لوگوں کی جو ہے نا، یہ صدر مملکت نے ان کے کاندھے پر ایک تھپکی دی ہے اور کہا ہے کہ شاباش جوانوں، چپ نہیں ہونا جب تک تمہارا صدر اس آئینی عہدے پر تحریک انصاف کے کارکن کی حیثیت سے بیٹھا ہوا، تم لوگوں نے ریاست کے خلاف، فوج کے خلاف، پاکستان کے خلاف کارروائیاں روکنی نہیں ہیں۔ اور اب یہی کچھ ہوگا آنے والے دنوں میں، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کا کلاؤڈ تو ہے ہی اوورسیز پاکستانی، جنہوں نے پاکستان کبھی نہیں آنا، اس کلاؤڈ کو لے کر یہ جناب آگے بڑھیں گے، دنیا بھر میں شور مچائیں گے کہ پاکستان کے صدر کی بات پاکستان کے لوگ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی حکومت نہیں مان رہی۔ اس سے کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کو حکومت نہیں مل جائے گی، عمران خان وزیر اعظم نہیں بن سکے،
لیکن اس سے فوج کی توہین ہوگی، پاکستان کی توہین ہوگی اور آئین پاکستان کی تصحیح ہوگی، اور شاید یہی صدر عارف الوی کے اس ٹویٹ کا مقصد تھا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔